बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज इरहा अलीम। वह 2-3 दिन हो गए, 4 दिन हो गए जब दूसरा सेमीफाइनल था। उससे पहले जब पाकिस्तान फाइनल में पहुंचा, दूसरा सेमीफाइनल जब इंडिया और इंग्लैंड के दरमियान होना था, तो इंडिया वाले जो है ना जनाब काफी उछल कूद रहे थे, हम ये कर देंगे, हम वो इंग्लैंड को जनाब किसी खातर में ला ही नहीं रहे थे। हमारा फाइनल पाकिस्तान के साथ है, कप अब हमारा, ये वो लाइव जनाब पाकिस्तानी क्रिकेटर्स को लाइव लेकर जनाब अपने न्यूज चैनल के ऊपर जनाब उनको नीचा दिखा रहे थे। काफी भंगड़े हंसी जनाब इतना गुरूर कर रहे थे अपने ऊपर। वो सोच है उनकी। जब मैच हुआ, मैच आपके सामने है, इंग्लैंड ने ऐसा धोता लगाया, सेमीफाइनल से ही बाहर निकाल दिया इंडिया को। तो बाद में जब उनको कमेंटेटर जो उनके टीवी चैनल पे बैठे हुए थे, स्पोर्ट चैनल, न्यूज चैनल, इंटरटेनमेंट चैनल, हर जगह पे वो भंगड़े डाल रहे थे, हमारा फाइनल पाकिस्तान। इंग्लैंड का तो नाम ही नहीं ले रहे थे, इंग्लैंड को तो किसी खातर में नहीं ला रहे थे। हम तो वो समझ रहे थे पूरी दुनिया में सिर्फ इंडियन क्रिकेट टीम है। इंग्लैंड ने ऐसा ठोका, ऐसा तोता लगाया, जिस तरह वो कहते हैं ना धोती धोते हैं। इंडिया वाले जनाब गुरूर ही बहुत करते हैं, ये पाकिस्तान ऐसे, पाकिस्तान से। मैं भी जो है ना यूट्यूब पे बैठ के और उनके काफ़ी चैनल, सोशल मीडिया, फेसबुक, यूट्यूब, उनके जनाब टीवी चैनल पे, केबल पे, हर जगह पे जनाब उन्होंने धूम डाली है। जब उनका जनाब मैच वो हरे, ऐसा धोता लगाया। पहले ही 5 जो ओवर खेले हैं ना इंग्लैंड ने, उसने उसी 5 ओवरों में फैसला कर दिया था इंग्लैंड ने, इंडिया मैच हार रही है। जब मैच हार गए हैं, फिर बाद में अपने ही खिलाड़ियों के ऊपर जनाब वो ऐसे है, वो तो मुल्क के लिए खेलता नहीं है, उसने तो ऐसे कर दिया। जो कैप्टन है, कैप्टनसी जनाब विराट कोहली से जो छीन कर खो के जनाब इसको दिए। अब ये तो बंदा ही, इसने 5 इस मैच में बनाए, 10 इसमें बनाए, 3 इसमें बनाए। फिर जनाब वही नैरो माइंडिंग। और फिर पाकिस्तान के ऊपर जनाब उनके जो चैनल हैं, न्यूज चैनल खासकर, वो सही मिर्च मसाले लगाते हैं। यकीन करें जिस तरह की न्यूज वो देते हैं ना, पाकिस्तान में बसों में चने, दाल और जनाब मसाले बेचने वाले, करारे चने, करारी दाल, भुजी। तो इस तरह जनाब इंडिया न्यूज चैनल जो है ना न्यूज देते हैं। और फिर इनकी ऐसे बेहुदा और जनाब इतने पागलपन है इनका, पाकिस्तान के ऊपर इल्जाम लगाएंगे। वो मैच इंग्लैंड और इंडिया का हरवाया पाकिस्तान ने। तो ये सूरत हाल है इनकी, बहुत ही जहालत से भरे हुए हैं। अब जनाब मैच इंग्लैंड का और इंडिया का हरवाया पाकिस्तान ने, बड़ी इन्होंने जनाब साइंस निकाली है। हराया क्या है जनाब, वो मोहम्मद रिजवान जो है वो नमाज पढ़ते हैं, ये करते हैं, वो कट्टर मजहबी। तो भाई कभी पाकिस्तान न्यूज चैनल, किसी किस्म का कोई भी पाकिस्तान का सोशल मीडिया, एक आम इंसान से लेकर सदर तक, कभी किसी ने किसी भी मजहब के खिलाफ कोई बात नहीं की। आप इंडिया का उठाकर देख लो, कोई भी मजहब है, कोई भी, खासकर पूरी दुनिया में जो भी मुसलमान चैनल हैं, मुसलमान सोशल मीडिया पे हैं, वो कभी भी किसी दूसरे मजहब को बुरा भला नहीं कहेंगे और ना इस तरह इल्जाम लगाएंगे जिस तरह जहालत इंडिया वाले दिखाते हैं। इंडिया के न्यूज चैनल जाहल तरीन न्यूज चैनल है और ऐसे खबरें दिखाएंगे, ये हो गया, वो हो गया, ये इधर, वो इधर, जनाब जहालत की इंतहा। वैसे इनकी खबरें जो सुनते हैं ना, तो इनकी बोल जो है ना, पापड़ करारे, 12 मसालों वाले चने, इस तरह का मजा आता है इनका। जो बसों वगैरह में और बच्चे वगैरह, मदारी वगैरह, जिस तरह ये बांदर वगैरह आकर मदारी डबरू बजाता है और बांदर जो है डांस करता है, पूंगी डांस। ये इंडिया वाले इस तरह खबरें देते हैं, जाहल। बाकी जो है वो आपके सामने है। इंग्लैंड ने सही तोता लगाया, ऐसा खुडे लाइन लगाया। एक तो बंदा जो है ना कहता है ना जनाब मैं जनाब जी वो खेल के हरा हूं, या
جو قسمت میں ہے وہ ہوگا. نہیں یہ پہلے ہی جناب ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. انگلینڈ والوں نے جناب ایسا تھاپے سے جناب جس کپڑے سے پہلے زمانے میں کھالوں پہ وہ یہ نہر وغیرہ پہ نہر پہ کھالے پہ جناب کپڑے وغیرہ دھوتے تھے یہ عورتیں وغیرہ مائیں, تو وہ تھاپے کے ساتھ جو بلہ لگا لیں بلے کے ساتھ اسے جناب کٹ کے جناب میل نکالتے تھے. اس طرح انڈیا کی میل نکالی ہے انگلینڈ نے. جب میل نکل گئی دھل کے سائڈ پہ ہو گیا, پھر جناب ان کے چینل والے اللہ معاف کرے, ہمارا تو یہ کھلاڑی ایسے ہے, ہمارا تو وہ کھلاڑی. ایک میں دیکھ رہا تھا وہ شعیب اختر کا لے رہے تھے جناب, لائیو لیا ہوا تھا, تو اسے ایک اینکر تھی انڈیا کی تو کہہ رہی تھی آپ بھی آ جاؤ انڈیا میں اور شہین شاہ افریدی کو بھی لے آؤ انڈیا. جب یہ میچ ہار جائیں پھر ٹیم ان کی اچھی ہے, جب میچ جیت جائیں پھر ٹیم ان کی اچھی ہے, جب ہار جائیں تو ٹیم یہ ہے ٹیم وہ ٹیم انڈیا. انہوں نے پوری دنیا میں صرف انڈیا ٹیم کو ہی رکھا ہوا اور باقی ٹیم کو تو خاطر میں نہیں لاتے. خیر جو درگت نکالی ہے نا, جو انہوں نے جناب ایسے کٹ کے جناب انڈیا کو سیدھا کیا نا انگلینڈ میں, بارے ہار جیت مقدر کی بات ہے. پاکستان فائنل میں چلا گیا. پاکستان میں بھی ہے کچھ لوگ جو تنقید کرتے ہیں, لیکن جو جہالت انڈیا والے جس طرح جہالت کا مظاہرہ کرتے ہیں نا, جہالت کا اور غرور کا, ہمیشہ غرور کا سر نیچا ہوتا ہے, تو وہ پھر آپ کے سامنے ہی ہے. اب ٹھنڈے سکون سے ٹھنڈے پانی سے نہا کر بیٹھے ہیں, خاص کر ان کے کھلاڑی تو کو پتہ ہوتا ہے ہار جیت جو ہے وہ مقدر ہے, ہارنا بھی ہے جیتنا بھی ہے. وہ گیم ہی وہ دنیا میں آج تک ٹیم ہی نہیں ہے جو کوئی میچ کسی قسم کی کوئی گیم جو ہے نا ہار نہ ہو. تو اس لیے جو ہے نا انسان کو جب میدان میں اترنا ہو تو پہلے اپنی ہار کی پریشانی لے کر اترنی چاہیے. بھی مثلاً ہم نے ہارنا بھی ہے, صرف جیتنا نہیں ہے. اس طرح اسٹریٹجی بنانی ہے, بس فوکس کرنا ہے ہم نے جناب, ہمیں وہ ہرائیں گے کس طرح اور ہم نے جیتنا کس طرح. اس طرح ٹیمیں چلتی ہیں. اور ہارنے کا جناب انسان میں وہ بھی ہونا چاہیے, ہمت بھی ہونی چاہیے ہار کے برداشت کرنے کی, تو وہ پھر برداشت بھی کریں. خیر چھوڑیں ان کو. انڈیا تو جو ہے یہ تو ہے ہی جناب بے وقوف جاہل. ان کی نیوز چینل جو ہے 12 مسالے لگاتے ہیں ہر خاص کر پاکستان کے خلاف. محمد رضوان جناب وہ کٹر مذہبی ہے, بھائی مذہبی ہے, اس نے اپنے مذہب کے حساب سے بات کرنی ہے. تم لوگ کون ہوتے اس کو پوچھنے والے, تمہارا اس سے کیا, تمہیں کوئی نقصان ہے تو بتاؤ. انگلینڈ نے ہرایا ٹیم انڈیا کو اور تم جناب الزام پاکستان پہ لگا رہے. بڑی تمہاری سائنس ہے, تم وہ جاہل کے جاہل ہی ہو. تمہارے جتنے مرضی پڑھے لکھے اینکر ہوں, جو مرضی دنیا میں کر لو, لیکن رہو گے. جو انسان جاہلوں والی بات کرے گا, چاہے وہ 16 سال اس کی تعلیم کے 16 کیا 32 سال دوبارہ 16 سال لگا لے, اگر وہ بات جاہلوں والی ان پڑھ والی کرے گا, ان اتھینٹیکیشن ان لوجیکل, تو وہ جاہل ہی رہے گا. اب فائنل پاکستان اور انگلینڈ کا میری دعا ہے پاکستان ٹیم کے ساتھ. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے پاکستان جو ہے نا یہ اچھی پرفارمنس کرے گی, جیتے گی پاکستان انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. اب اتوار والے دن بھی بنائیں گے جناب ویڈیو ویلوگز وغیرہ بنائیں گے, کوئی چینل کو اپڈیٹ کرنے میں ہیلپ کر دیں. یہ پہلی دفعہ کہہ رہا ہوں میں چینل میں, آپ سبسکرائب کر دیں اور جناب یہ والا بٹن لائک کر دیں, اور گھنٹی جو لگی ہوئی ہے اس طرح کی گول, اس میں ایک لٹو ٹن ٹن ٹن, وہ بھی جناب اس کے بھی اس طرح کٹ کے دبونا, کٹ کے تاکہ جناب آل ویڈیو جیڑی اپڈیٹ ہے نا, اس طرح میں نے پہلے جب ویڈیو بنائی تھی بتایا تھا آپ کو, مختلف جناب ویلوگز ہوں گے کلیگ کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ, بچوں کے ساتھ, اور جناب اس میں سٹوریز بھی ہوں گی, اسلامک سٹوریز اور دنیاوی سٹوریز. یہ بس میچ تھا اس کا جناب ڈال دیا. اب فائنل والے دن جو ہے نا ہوگی ملاقات انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. فائنل دیکھیں گے, بیٹھ کر دیکھیں گے, اپڈیٹ بھی دیں گے. ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں, دعاؤں میں یاد رکھنا. السلام علیکم, خدا حافظ.